أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته، المعبود بقدرته، المطاع في سلطانه، المرغوب إليه فيما عنده، والمرغوب من عذابه، النافذ أمره في سمائه وأرضه، الذي خلق الخلق بقدرته، تميزهم بأحكامه، وأعزهم بدينه، وأكرمهم بنبيه محمد خير بريته صلى الله عليه وعلى الأصفياء من إثرته. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. بزرگوار سامعین، قرآن کی چھوٹی جہی آیت سے پورے قرآن کا نچوڑ ہمیں چھوٹی جہی آیت کیا پورے قرآن مجید دا نچوڑ اللہ کے نزدیک دین کیا ہے؟ اسلام. اسلام دے بنانا والا اللہ، پہنچانا والا رسول اللہ، بچانا والا اسد اللہ، قیامت تک حفاظت کرنے والے ہوں گے یار ہاں پتر ہو جائے اللہ، یہ خود اسلام. دیکھو بزرگوارو، اگر تمہاری محبت دے عشق اللہ نال کہنی محمد دے کچھ نہیں جلد دے علی دے کچھ نہیں جلد دے یہ کیا سمجھتے ہیں؟ چار ہاں دے بار ہاں، چودہ دے چودہ چھونے والی رات بی بی پاک اپنے چھوٹے بچے کو سمان کہنا دے دیا ذکر اللہ کر گالیاں تے سمجھتے ہیں؟ یہ لوگ اگر دین دے اوپر فرشتہ نہ ہو گئے نا تو دین خدا کی جانتے ہیں. دین واسطے جتا اللہ کی تعریف کری گئے نا سمجھ رہا کی لیے سور ہے بیاہ چھت بارا سن لے بارا تو کیا کرو جو حقائق کیا اللہ لا الہ الا ہو اللہ ایلی ذات ہے جو پہلے صفت ہوں گی یہ کہ معبود ہے کہ اُدھے سوا کیا کوئی معبود ہے کیوں معبود ہے معبود سدے دن جنہ شکریہ ادا کیتا ہوں گے کہ میں مطرح ہوں گی تین جا کہنے گی جس واسطے اساں اُدھے شاکرے سے آبیدے سے اللہ تعالی زندہ ہے کہ دائمی طور سے زندہ ہے میں جو سمجھتا اللہ کے علاوہ ہر کہیں کے موت اوسی اللہ ایک ایسی ذات ہے جو کہ موت کو روپا القیوم ایسی ذات ہے جو ہر چیز کا سہارا ان کی ذات پہ وہ کہیں سہارے کا محتاج ہے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم یہ ہے جی ذات کہ نہ اونگ امدیس تے نہ نیند اونگ تے نیند اوپو امدیے جرا جسم رکھ رہا ہے جائیداد ہے آسمان کے آسمان یا چیزاں زمین سے زمین یا چیزاں سارا یا کوئی نہیں منزل جی کون شخص ہے بغیر اجازت دے سفارش کر سکے
کہ ہر کا معصوم جو سفارش کرے سن اللہ ہمیں کوئی اجازت ملتی ہوئی یہ بھی سمجھے جالم ما بینا تراتری آئے جالم ما بینا ہے جی یہ ہے کو جو سیدھو حال امو کیا حال سے کیا استقبال ویسے ہے سارے کو وما خلفہ ہوں اس والے ماضی حالات بھی سارے جو سارے ہیں حکومت کی کرسی آسمان کوئی چھائی ہوئی ہے زمین سے بھی چھائی بلا یہودہم آسمان سے زمین کی حفاظت پیغمبر کی جلالت میں جاہل نہیں سمجھتا نے کیا سمجھ دا تاریخ اپنی معجزات کے نال آپ کرے یا علی کرے یا اللہ کرے اللہ تمام عالمین دے واسطے تیری ذات پیغمبر کی ذات کے لیے سائل ہے کپڑے تو ہمیشہ
भला को पत्ते कहते हैं तो पंडित भी बनाए संगत मेरे भी रखने में भला सिंह क्या की चाहत है इशारा की तो आचार कर हर तौर से बनिए ना दे रस्ते को अंकु मेरी आले पे रहना मेरे समय दे मैं जो दिखा भाई सिंह मुझे सवार है इस जन में आदमी है गाँव में कौन है तू अखे मैं आदमी हूँ सफीना मेरा नाम है नौकर हाँ सैयदुल मुरसलीन सैयदुल मुरसलीन जी इज्जत करें जी हो ना इस है क्या संदेशी तो जो कुछ जा छोटी नहीं देरी छोटी देरी तुम आए उसे कहता आप मैं तो कुछ चाहिए ना देरी तुम शीन से कुछ आ रहे तो मैं भी खैर को मना रहूँ आने के समय शीन काली कर रहे जब जब तुम ही पाला तो ना हम ना बने ये के समय थे वो तुम्हें मैं बता नहीं सकता राज्य छोटे दरिया के दरिया हम जो अच्छी समझा रहे आखिर अच्छी समझा रहे तू शख्स भजन की बुला एक के अंसारी ते एक के सकफी सकफी कौन सकफी सकफी नहीं ठाकुर जी से मते या रसूल अल्लाह सारी कोई हाजा थे तुझे पूरी फरमाओ हजूर फरमाया तू सांदे से कोई अपनी हाजत नहीं जा रहे सुन भले खाजिया मत खुदा है खौफ कर अभी बुल्ला जो भाव के देहाते रसूल असलम तू तो दिल दराज बस के हूँ कुत्ते को आखा दिल दराज बस के तू बता असली इंसान वो है ऐसा कई कह रहे और गाने का समझदार उन्हें आज नहीं ये पूर्ण स्टेशन का सारा ईमान ज्यादा मजबूत किए और मैडम अंसारी वाली फितरत ने के देख उतर दी लो मेरे समझ तू जब तू वस्ती आ लाइन किचन घर पर मैं को तरजीह देवा जब पहले ही का मसला बयान कर के दिया बाबा के दे दिल के ये के जो मैं रसूल को नु पूछा बुजुर्ग की ने करा के नमाज की ने कर मैं गुनाह का न को अजर मिल से जा हजरत को भी समझाया आज नहीं समझा तू जब को क्यों है कौन सारी बाबा की वास्ते आई जो मैं तुम पूछना चाहती हज के वादन उम्र के वादन के करण वाले को सवाल क्या हज के हैं उम्र के हैं सवाल ये तो समझते हूँ जो आऊँ अली के दरवाजे पे आज तक मेरा दिमाग खराब है मैं अली को कहीं करता अमीर उमर का ऊंचा हुसीला मरेला चकेला पांच पंजे भाजाए पक्के नमा को सहना बदकारी कीजिए गैर के बर्तन पिशाब की तने हुक्म देता अमीर उमर फिर मंदो इनाम से दुशारे को पत्थर मारे अपन ने कहा तू ही आदमी उस पे खाई पत्थर जाया कहना क्या कहते हो छत के वह हसनाएंगा बाबा हजूर फरमाया को जब कली शिक्षा कर को छोटा सही ये हैं मैं कहूँ डॉक्टर साहब जरा समझ जो रखा है मेरे पास नाम ले फरमाने लगे ई पूटा दूसर तलवार मार सिर लहाओ ये समझी का ई को पत्थर मारो कोड़े मारो मैं क्या समझता एक पंजा कोड़े मारो तो एक चार चार का मार के बजाओ तो गाय समझिए जो उनका हित हो गया मैं आगे ने सबको समझाओ तो सही पर मैं तो नहीं मुसलमान नहीं तो काफिर जिंदगी ये क्या समझता तेरी सवाई कर खाओ ये मुसलमान है शादी से जाए पत्थर मारो ये मुसलमान है तुम्हारा इस पर कोड़े मारो मैं क्या समझता ये गुलाम है कि को आप सौ दिया डाले पंजा कोड़े मारो एक बार डाले दो चार चार कमार के बजाय ये कुछ ताज जोड़े मखमल रियाज
کے اتنی عرصہ دیکھنا ہے لیکن چھو رہی تفتیش کسی ہے اسے کے ہندوں بالے کے سمجھو بھولے سمجھو کیویں بھج کریں گے میں جب غلام خرید جو آگے سارے بھج کریں تیرے کے ہاتھ میں رکھیں شریف آدمی ہاں کیا کریں گے مخدوم صاحب آپ نے رمنے سے مت چلایا جی آپ نے مرید بنایا لوں گا
در کھولے تری زمان میں جنت آئے آنے جو سمجھے دو جوڑے کپڑے جو جنت کو پوچھیں بھائی پتروں کو بھائیں گے بھت حسین بھی ایک شخصیت ہے خصوصیت ہے بابے کو بابا کہنا کرے انجان کے بنے رسول موجود حسین آکھا یا ابا الحسن حسن آکھا یا ابا الحسین مجھے سمجھ جائے کہ بابا کہیں کو سجنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ صاحب کہ مجھے بہت آشد جاہلیں تو مجھے کئی تینا سنیتا غلط سانسل الحسین مبینی بہانا من الحسین کہ یہ دیوٹی میں کیا پتا حسین یہ دیوٹی حسین کا میرے نال گہرا اتصال ہے میرا حسین دے نال گہرا اتصال اس نے جینے وہی ہوئی حسین کا میرے نال گہرا اتصال ان اتصال گہرا ان اتصال گہرا کہ جیرا کچھ بھی نہیں کمی ہے سارا میں کو مجھے اپنے خیال نال نہیں آتا اپنے قیاس کے نال نہیں آتا اچھے میرا حسین دے نال گہرا تعلق ہے یہ بعد حسین دے زمانے جیرا کچھ آخسی میں محمد دے کمال آپ کے علوم کو پھرے بیسن یہ جی ہو مجھے جاتی ہوئے ہیں سوجہ دینا سنو سوجہ دینا سنو سانے بات کون حسین ایک شخص ہے اس نے مقروض لانا بجا کلا کیا دے گئے ہیں چار ہزار کو بند کر کے دروازے کے اندروں کی سے ہاتھ مال لنگا ہے جس کا جو ہے سنا پوری تھا نکل گئی اور تھوڑے سے میں کیسے سنا بتانے جا رہا تھا وہ ہاتھ جیرے سب آپ کے اپنی مثال آپ کے لیے مٹی دے سن حسن سے حسین جنانان بہشت کے سردار رسول تے نام تقسیم کرا مالا جائے تا خارج کرتا ہے سمجھو سے نیتا ہم لوگ خدا کو سمجھو ابو آ گیا باقی کتنی انبیاء ہیں اولیاء ہیں سارے دے یہ سردار سارے دے یہ سردار خدا سمجھو جی ہو ماں نہیں سمجھو سرداری اتھر کہیں میں نہ اتھائیں چیئر مائنن نہ کہیں کی حکومت ہے سارے جنت والے آزاد ہو تو سرداری کے سبھی ہو جو جتنی کمیاں سکھتے ہیں سارے کمیاں سکھتے ہیں یہ سارے لوگوں کو رو جاتے ہیں سمجھے رہے ہیں سمجھے بھی وہ بڑی جاتی ہو اچھا ہاں ایک خطبہ امیر علیہ السلام دا امام بھی شرح ہے یہ سمجھے بات ایک کافی کی حدیث لمبی ایک نماز دے سزا ہے یہ سمجھے ایک نو کلمے میرے پاک امام دے جنہیں کلمات کو سوائے علی دے جا کہیں میں کہیں نبی دے مو کہیں مجھے جو کہنے دے سمجھے مطالعے سے انتخاب ہو جو آپ کو تو خطبہ امام والا پڑھا یہ سمجھے گا مجھے حدیث میں کو تم ساری لمبی ہے جب یاد ہے سمجھے نہیں جو میں دے سمجھے یہ سمجھے گا اور ہم مومن ہر کونہ تو میں نے کہا یاد رکھا ہے اور جی میں نے اللہ جوانو یہ رات کو آپ اتوا دے آئے وہ دس پہ اوہ اتوا دے خیر یہ جو سمجھے یہ رات کو آدھی غلط تعریف کرے آپ کا زابے تو آپ کو دھوکا دے یہ جو سمجھے یہ نماز دے دے میں نے بنا نہیں کہا نہیں کیوں میں دے دین مولوی کو پنچ ہو جائے وہ پنچ ہو جائے پیشاک کیا کرے آپ بندے دا پوتر ہیں آخر دے نماز ہیں کافے رہیں بندے دا پوتر کا نوٹ مجھے یہ جو سمجھ کہیں گے نماز سن علی کہیں بخشا جو رکھا جو سنی ہر بان کریں
کو معاف کر، یہودیوں کو معاف کر، مسلمانوں کو معاف کر۔ ایک آدمی ہمارے جماعت شریف میں پورا ہے، اگر حکم نکل کے مکان کو جلا کر
پہلا ستون کیا ہے؟ صبر. تو ان کے چار شاخائیں مخدوم صاحب کی بلائیں گے. کتنی شاخائیں؟ چار شاخائیں. کیا کیا؟ شوق ایک، شفق نور، میں کیا سمجھتا زہد پرائے فرق کو منستا کا یہ جنت سلا ہمیں چاہتا جو کچھ جنت کا شوق ہے ایسے نسانے کی بات. من اشفق النار ذرا اب دوزخ بھی کو مدرسی اور پہلے حرام کو نہ بچی. پر خدا واسطے سمجھ رکھا ہے وجود ہو گئی ہے. یہ میں جیتا رہا کہ 23 سال قرآن حدیث سنو بلا تو خدا من پسند کا نہ ہو کیا سمجھ رہا. اور بیٹی صاحبہ سنتا جی تھی کہنے لے گھر سنتا بیٹی کو لا لائے گھر وے پر بے داری سنے سے سنی نہ ہوتا حد کے حد کے بیٹی آن بزرگوار موحد دنیا اپنے حقوق کو وقت دیتا ہوں.
زندہ رکھے میرے چند خامیاں ہم کوشش کرے سن جو اپنا پورا کر دیں. Thank you.
خلاصارو ناشی کا تحمل کرو. اللہ اکبر. مسائن کئی دفعہ خاری سے پودے ایک دفعہ گے اتماع میں حجت کیجئے، یہ دفعہ گے قرآن کا بھرنے دوئے تمہارے درمیان کے میرے درمیان قرآن ہے ثابت کرو تو میں کوئی زیادہ آدمی قتل کیتے بڑا مال کھا کے نہ بڑا کیا اپنی پتا جو قرآن محمد کے نازل تھے اپنی پتا جو میں محمد کا پتر وہ ملک ہے سوائے یہ دیکھا کوئی رسول کے خاندان کا کوئی کر اثر کوئی نہیں تھا. آخری وقت گرمی کا موسم آئی نا جو اتحاد جس کا بچہ پیاسا ہی ہے لیکن نہیں چاہتے سمجھے پتہ نہیں ہوتا ہے کیا کچھ جا کے کھڑ کے یا سواری کے تو سوار ہو کے برباد کرتا نہیں تو وہ سین مقتول سے شہید تھا
کسی حق جو اسے سر کی کرتا ہے پتہ نہیں یہ کانگی اس مرکی نے دیکھ کی انہیں ایک حق دے سر کو جیسے انہیں حرم لے دے جو ہے وہاں نے حق دس کی لیکن انہیں دادی زہرہ آجے دادی زہرہ ہونی تھی کربلا جو اس لیے بھی رہ گئی یہ بظاہر ظاہر کہیں تھی ایجا سمجھ بہا اللہ اکبر جل جلالہ و اما نوازہ یعنی لکھا قلتا بسم اللہ